حبیبِ کبریا تم ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك. اس سورت کا نام سورہ انفطار ہے, اور یہ سورت مکی زندگی میں نازل ہوئی اور ابتدائی دور میں نازل ہوئی. اس سورت کے اندر قیامت سے پہلے جو تبدیلی ہونے والی ہے کائنات میں اور آسمان میں اور سمندروں میں, تو اس کا بیان ہے کہ جب قیامت آئے گی اس وقت کیا کیا ہوگا. دیکھیے, سور جو پھونکا جائے گا وہ دو مرتبہ پھونکا جائے گا. ایک مرتبہ جب سور پھونکا جائے گا تو اس وقت آسمان بھی چورا چورا کر دیا جائے گا, ٹوٹ جائے گا, اور اسی طریقے سے اور بھی کائنات کے اندر تبدیلی ہوگی جو اس سورت کے اندر بیان کی جائے گی. اور جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو لوگوں کو زندہ کیا جائے گا, قبروں کے اندر سے مردوں کو نکال دیا جائے گا, اور سب کو ایک میدان میں جمع کر دیا جائے گا. اسی کو کہا جائے گا کہ حشر کا میدان, میدان حشر. تو اس سورت کے اندر سب سے پہلے بتایا کہ جب آسمان پھٹ جائے گا, جب آسمان ٹوٹ جائے گا, وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, اور جب ستارے ٹوٹ کر گر پڑیں گے, وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ, اور جب سمندر بہ پڑیں گے, وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, اور جب قبروں کو اکھاڑ پھینک دیا جائے گا, اکھاڑ دیا جائے گا, عَلِمَتْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, تو اس وقت انسان ان اعمال کو جان لے گا جو اس نے آگے بھیجے اور جو وہ پیچھے چھوڑ کر چلا گیا. یہ کائنات کے اندر اتنی بڑی تبدیلی ہوگی, اتنا تغیر ہوگا کہ اتنا بڑا آسمان جو بغیر ستون کے اب تک قائم ہے, اور اتنی بڑی زمین جو پانی پر بچھی ہوئی ہے, اور اسی طریقے سے آسمان میں جو ستارے ہیں وہ کب سے لگے ہوئے ہیں اور ایسے ہی لگے ہوئے ہیں اب تک, لیکن جب قیامت آئے گی اور نفخہ اولیٰ کا وقوع ہوگا یعنی پہلا سور پھونکا جائے گا, تو اس وقت یہ سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا, ٹوٹ پھوٹ جائے گا, آسمان بھی بالکل چورا چورا کر دیا جائے گا, آسمان بھی ٹوٹ جائے گا, ستارے جو اپنی جگہ پر معلق ہیں لٹکے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے, یہ بھی ٹوٹ کر زمین بوس ہو جائیں گے اور یہ بھی گر پڑیں گے. پانی یہ تین حصوں میں ہے, اور ایک حصے میں زمین ہے, خشکی ہے, اور اسی پر پہاڑ ہیں, جنگلات ہیں, آبادی ہے. باقی تین حصوں میں پانی ہی پانی ہے, اور پانی بھی اللہ تعالیٰ نے جو حد متعین کر رکھی ہے وہیں تک ہے وہ پانی, اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا. بعض دریا ایسے ہیں جن کا پانی کھارا ہے, اور بعض دریا ایسے ہیں جن کا پانی میٹھا ہے, اور ایک ہی جگہ ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ایک دریا الگ ہے ایک دریا الگ, نہیں, ایک ہی دریا کے اندر کچھ حصہ پانی کا وہ میٹھا ہے اور کچھ حصہ کھارا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ ایک دوسرے میں مل نہیں سکتے. کتنی ہی آندھیاں چلیں, کتنا ہی طوفان آئے, اور کلر کے اعتبار سے بھی دونوں میں فرق نمایاں نظر آتا ہے. اگر انسان ہاتھ ڈالے گا وہاں پر تو ہاتھ چلا جائے گا, ایسا نہیں کہ وہاں کوئی آڑ ہو.
لیکن اللہ کا حکم ہے کہ ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے، ادھر سے لے کر پیئیں گے تو میٹھا، ادھر سے لے کر پیئیں گے تو کھارا نمکین پانی. لیکن جب قیامت آئے گی اور پہلے سور پھونکا جائے گا تو اس وقت سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، یہ پانی بھی بہ پڑیں گے، آپس میں مل جائیں گے. حبیبِ کبریا